बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक ख़ातून ने सवाल किया है कि परेशानी मुसीबत इससे बचने के लिए, छुटकारे के लिए आप कोई दम कर दें, पानी पे दम कर दें या कोई आप वजीफ़ा बता दें। तो सबसे पहली बात जो आप सबसे अर्ज़ करनी है उसके लिए भी और बाकी भी तमाम मुसलमानों के लिए, जो हमारे ज़हनों में एक चीज़ पाई जाती है कि जब भी कोई मुश्किल और परेशानी आती है तो असल वो परेशानी क्यों आती है वो समझने की बजाय हमारे जहन में गलत ख़यालात आते हैं। हम मुसलमानों में अक्सर लोग जब भी कोई मुश्किल आती है, परेशानी आती है या कारोबार में नुकसान होता है, तंगी आती है, तो फ़ौरन उनका जहन जाता है कि किसी ने हम पर तावीज़ कर दिए हैं। ठीक है ना। ये ख़ातून भी गैब अल्लाह रब्बुल आलमीन जानते हैं, लेकिन जो उनका सवाल है कि आप पानी पढ़ के दें, कोई दम कर दें, ठीक है ना, तो असल जहन जाता है कि किसी ने हम पे तावीज़ किए हुए हैं। फिर अक्सर लोग जाते हैं आमलों के पीछे भागते हैं, वहाँ पे अपनी दुनिया भी ज़ाय करते हैं और अपना ईमान भी ज़ाय करते हैं। ठीक है, जबकि हमें समझना चाहिए कि हम पर परेशानी क्यों आती है, हम पर मुश्किल, मुसीबत, टेंशन ये क्यों आती है, इसकी वजह क्या है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में हमें वजह बता दी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफ़ु अन कसीर। तुम पर जो भी मुसीबत आती है, परेशानी आती है, दुख आता है, फबिमा कसबत अयदीकुम, वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई होती है, हमारे गुनाहों का नतीजा होती है वो परेशानी, वो दुख, वो मुसीबत। अल्लाह ताला फरमाते हैं व याफ़ु अन कसीर, तुम्हारे बहुत सारे गुनाह तो हम माफ़ ही कर देते हैं, दरगुज़र कर देते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा बाज़ गुनाहों पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें झंझोड़ने के लिए, हमें राह रास्त पर लाने के लिए, हमें दुरुस्त करने के लिए बाज़ दफ़ा हमें दुनिया में किसी न किसी मुसीबत में, परेशानी में मुब्तला कर देते हैं, ताकि हमें पता चले हम कमज़ोर हैं, सब कुछ हम नहीं कर सकते, हम अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, गुनाह होते हैं। और गुनाह इंसान कब करता है? जब अपने आप को बड़ा ताकतवर समझता है। तो अल्लाह ताला दुख में मुब्तला करके, परेशानी देकर हमें ये समझाना चाहते हैं कि तुम आजिज़ हो, तुम बेकस हो, तुम सब कुछ नहीं हो। ठीक है, तो जो बंदा, अब इसका हल क्या है? पहले तो ये देखना चाहिए कि हमसे क्या गुनाह हुआ है, क्या गलती हुई है। जब भी कोई मुश्किल आए, कोई मुसीबत आए, परेशानी आए, अल्लाह ना करे किसी मुश्किल में हम फंस जाएं, तो इस तरफ जहन जाने की बजाय पता नहीं फ़लाँ हमारा दुश्मन है, उसने जादू ना कर दिया हो, किसी ने तावीज़ ना कर दिया हो, क्योंकि ये शैतान जहन में डालता है। ये बात भी जहन में रखें, ये शैतान डालता है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि शैतान चाहता है युरीदुश्शैतानु अन युक़िया बैनकुमुल अदावा वल बग़ज़ा, शैतान तुम्हारे आपस में अदावत, बुग़्ज़ और नफ़रत डालना चाहता है, और इसी वजह से नफ़रत डालता है। वो जहन में डालेगा फ़लाँ से तेरी मुखालफत है ना, वो तेरा शरीक है, फ़लाँ उसने जादू किया होगा, फ़लाँ ने तावीज़ किए होंगे, यूँ होगा, बाबों के पास, आमलों के पास जाओ, वो फिर उल्टे सीधे काम करते हैं। ठीक है ना। बाकायदा मुझे याद है ये एक बात, हमारे जामिया में एक साथी हैं, खाना पकाने की उनकी ड्यूटी है, और वो अपना पुराना वाक़या वो सुना रहे थे। कहते मैं एक पीर साहब के साथ काम करता था, और बाकायदा पीर साहब ने ड्यूटी लगाई हुई थी, आज फ़लाँ के जो है ना जिन निकालने के लिए जाना है, तुम जाओ फ़लाँ कब्र के इस जगह पे तावीज़ जो है ना दफन करके आओ, और उसके घर में फ़लाँ दरवाज़े की चौखट पर फ़लाँ वहाँ भी तावीज़ दफन करके आओ। फिर पीर साहब गए, पूरा ड्रामा किया, और फिर कहा कि ये जगह देखो, फ़लाँ जगह देखो, मुझे जो है ना जिन्नात बता रहे हैं, अब कब्रिस्तान में कुछ तावीज़ तुम्हारे दफन है, वहाँ जाओ। फिर वहीं जहाँ पर इन्होंने दफन किए थे वहीं से खोद के आ गए। ठीक है, उन्होंने तो अपना धंधा बनाया हुआ है पैसे कमाने के लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन लोगों को हिदायत दें, इन आमलों को, इन जो जादूगर हैं, इन्हीं की वजह से अक्सर लोग शिर्क और बिदात की तरफ जो है वो जा रहे हैं। ठीक है, तो मैं आपको बता रहा था पहले नंबर पर हमें देखना चाहिए कि क्या गलती हुई है हमसे, कहाँ पर हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की है। अपने घर के माहौल को देखें, अपनी ज़ात को देखें, अपने मामलात को देखें लोगों के साथ, कहीं किसी का हक़ तो नहीं मारा, किसी को सताया तो नहीं, ठीक है ना, किसी का दिल तो नहीं दुखाया। हमने किसी को सताया है, किसी का दिल दुखाया है, किसी को परेशान किया है नाजायज़, तो हम तो परेशान होंगे ना।
کسی دوسرے مسلمان کو ہماری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے، اس کا دل دکھا ہے، اس کو ستایا ہے ہم نے، اس کو پریشان کیا ہے، اور ہم اس وقت خوش تھے. ٹھیک ہے نا. کئی لوگ اقتدار کے نشے میں آ کر دوسروں کو ستاتے ہیں، کئی لوگ پیسے کے نشے میں آ کر دوسروں کو ستاتے ہیں، لیکن تلک الایام نداولها، یہ دن تو بدلتے رہتے ہیں نا، کبھی ادھر اور کبھی ادھر. کسی کو پریشان کر کے سکون کی نیند تو نہیں سو گے نا، تم پہ بھی پریشانی آنی ہے. تو اپنے ان معاملات کو دیکھیں. کسی کو اگر ستایا ہے، تنگ کیا ہے، کسی کا حق مارا ہے تو اس کا حق دے دیں. کسی کو ناجائز تنگ کیا ہے تو اس سے جا کر معافی مانگ لیں، اور کسی کا حق دینا ہے تو اس کو دے دیں. اپنے معاملات کو دیکھیں، اپنے گھر میں دیکھیں کوئی غیر شرعی عمل تو نہیں، گھر میں فلمیں اور گانے ڈرامے تو نہیں چلتے. ٹھیک ہے نا. ان کو ختم کریں. اور پھر میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں کہ آپ یہ وظیفہ، یہ چیزیں کرنے کے بعد اپنے معاملات کو درست کریں. جو اللہ کی نافرمانی اس کو نکال دیں. یاد رکھیں، جو بندہ شریعت کا پابند ہے، اللہ کا فرما بردار ہے، اللہ کے ساتھ اس کا تعلق درست ہے، اس کو اللہ رب العالمین کبھی غم میں مبتلا نہیں کرتے. اس پر اگر کوئی دکھ اور مصیبت آتی ہے تو اس دکھ اور مصیبت میں بھی اسے وہ لذت اور سکون ملتا ہے. اسے پتہ ہوتا ہے کہ میرے رب نے اگر مجھے اس حال میں رکھا ہے، میرا رب راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں. وہ پریشان نہیں ہوتا. اور اس مشکل سے، جس کا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہے، اللہ کا فرما بردار ہے، اس مصیبت سے اللہ رب العالمین اس کے درجات بلند کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اور رہی بات اس کی کہ وظیفہ کیا پڑھنا ہے مشکلات میں، پریشانیوں کے حل کے لیے، مختصر وظیفہ ہے، اور پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حل بتایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: من لازم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. جو بندہ کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتا ہے، کثرت کے ساتھ استغفار پڑھیں. استغفار کا کیا معنی ہے؟ اللہ سے بخشش مانگیں، اور یہ الفاظ کثرت سے کہتے رہیں: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یہ الفاظ یاد کریں، چلتے پھرتے، کام کرتے، آتے جاتے یہ کثرت کے ساتھ یہ الفاظ پڑھتے رہیں. اور اس کا معنی یہی ہے کہ اللہ تو میرے گناہ معاف کر دے. اور اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جو بندہ کثرت کے ساتھ یہ الفاظ استغفار کرتا ہے، اللہ سے معافیاں مانگتا ہے، تو اللہ رب العالمین جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا، ہر تنگی سے، ہر مشکل سے مخرج کہتے ہیں نکلنے کا راستہ. کہیں پھنس گیا ہے، مشکلات ہیں، پریشانی ہے، استغفار کثرت سے کرتا ہے، اسے بظاہر کوئی راستہ نظر نہیں آتا کہ کہاں سے میں نے نکلنا ہے، جعل اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتے ہیں. ومن کل ہم فرجا، اور ہر ٹینشن، مشکل سے نکلنے کی راہ اللہ تعالیٰ اس کو عطا کر دیتے ہیں. اور اس کا تیسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رزقہ من حیث لا یحتسب، اللہ تعالیٰ اس کو ایسی جگہوں سے رزق عطا کرتے ہیں جہاں سے اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ یہاں سے بھی مجھے کچھ ملنا تھا. ٹھیک ہے نا. تو استغفار پڑھیں. اس کا بھی وہی ہے نا جو میں نے وجہ بتائی مصیبت آنے کی، پریشانی آنے کی، کہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے. کہیں پر ہم نے اللہ کی نافرمانی کی ہوتی ہے، کہیں پر کسی کو ستایا ہوتا ہے، کسی کا دل دکھایا ہوتا ہے، کہیں کسی جگہ پر ہم نے والدین کے سامنے اونچی آواز سے ہم نے بولا ہوتا ہے، بزرگوں کی بے ادبی کی ہوتی ہے، یا کسی مسلمان کے ساتھ بات کرتے ہمیں اس وقت پتہ ہی نہیں ہوتا، ایسی بات ہم کر دیتے ہیں جس سے کسی کا دل دکھتا ہے، پریشانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس وجہ سے ہم پر پھر مشکلیں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں. تو ان کا ایک ہی حل ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ استغفار کریں، اور یہ الفاظ بھی کثرت سے کہتے رہیں، اور راتوں کو اٹھ کر تہجد کے وقت اللہ کے سامنے سر جھکا کر رو کر اپنی زبان میں اللہ سے معافی مانگیں، اور جو گناہ ہوئے ہیں وہ گن گن کر اللہ کے سامنے رکھیں. اللہ میں نے یہ بھی کیے ہیں، یہ بھی کیے ہیں، یہ بھی کیے ہیں، چھپ کر بھی کی ہے، اعلانیہ بھی کی ہے، اور اللہ آج تجھ سے معافی مانگتا ہوں، آئندہ میں نہیں کروں گا. اللہ کے سامنے روئیں، معافیاں مانگیں. انشاءاللہ اللہ رب العالمین پریشانیوں کو دور فرما دیں گے اور آپ کی زندگیوں کو خوشیوں سے بھر دیں گے. خوشیوں سے بھرنے والی ذات وہی ہے. یہ دل اسی کو دے دیں، اس دل میں اسی کی محبت ڈالیں، اسی کے لیے اس دل میں محبت ہو، اس کے سامنے جھکیں، اپنے گناہوں کی معافیاں مانگیں، وہ رب اس دل کو خوشیوں سے بھر دے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں خوشیاں عطا فرما دیں، اللہ ہمارے دلوں کو خوشیوں سے بھر دیں، پریشانیوں سے، مشکلوں سے اللہ تعالی ہمیں بچا لیں، اور اللہ رب العالمین ہمیں اپنے دین کی صحیح سمجھ دیں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنا فرما بردار بنا لیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.